अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जनवरी 2025 की 30 तारीख है, जुमेरात का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 3 बज चुके हैं। और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर अडियाला से आ रही है, जहां 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने सिस्टम को एक मरतबा फिर एब्सोल्युटली नॉट बोल दिया है। उनके एब्सोल्युटली नॉट बोलने के असरात हैं कि 31 तारीख तक अभी भी कमेटी होल्ड करके बैठी है हुकूमती मुज़ाकरात करने वाली टीम, और वो कह रही है कि इसको हम तहलील नहीं करेंगे जब तक वहाँ से हमें कोई जवाब नहीं आता। और हम ये जवाब भी दे देंगे कि कमीशन नहीं बना सकते तो कोई कमेटी बना सकते हैं। लेकिन इमरान खान साहब ने किस चीज़ के ऊपर एब्सोल्युटली नॉट बोला है, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो मैं शेयर करूँगा। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के ऊपर जो इंट्रा कोर्ट अपील है उसकी समात का अहवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है, वो भी शेयर करना है। वो उसमें अंदर से क्या निकल सकता है वो मैं बताऊंगा। इमरान खान साहब मफाहिमत की जगह मज़ाहिमत मजीद तेज करने के ऊपर तुले हुए हैं। उन्होंने अपनी टीम नई बना ली है। अब जो नई टीम बन रही है उसमें केपीके के अंदर तो बड़ी डेवलपमेंट आई है, फिर पंजाब के अंदर आई, तो कराची के अंदर क्या होने जा रहा है उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, उसकी डिटेल भी मैं शेयर करूंगा। इमरान खान साहब के कुछ पॉइंटर्स हैं वो शेयर करूंगा। शहीद अरशद शरीफ भाई के मामले के ऊपर जो अपील है वो समात के लिए मुकर्रर कर दी गई है। वो दरख्वास्त किस दिन समात के लिए मुकर्रर की गई है उसकी तफसीलात मैं शेयर करूंगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार और दीगर बार एसोसिएशंस ने किसी और जगह से जज लेने के मामले के ऊपर जो है अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। उसकी तफसीलात क्या है वो तफसीलात मैं शेयर करूंगा। इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगलियां साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसलिए व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे तो आपका और हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। इससे पहले कि इमरान खान साहब ने किस चीज़ के ऊपर एब्सोल्युटली नॉट बोला है उसकी मैं डिटेल में जाऊं, खान साहब ने बोला क्या है, कुछ डिटेल्स हैं, कुछ कमेंट्स है वो शेयर करता हूं। इमरान खान साहब फरमाते हैं महज़ब दुनिया में डिफेमेशन यानी हत्या के इज्जत की सज़ा जुर्माने के तौर पर दी जाती है। इमरान खान कहते हैं ये एक सिविल लाइबिलिटी है, लेकिन पाकिस्तान में पीका का काला कानून मंजूर करके, सबसे पहले तो मैं एहतजाज कर लूँ पीका के काले कानून के ऊपर। ओ इस तरह तो कर सकता हूं ना जी, हमारे वज़ीर आज़म साहब ने कहा हुआ है तो इस तरह तो कर सकता हूं। वो कहते हैं डिफेमेशन की सज़ा 5 साल कर दी गई है। दुनिया की तारीख में ये पहली सरकारी महकमों की तौहीन पर भी सज़ा सुनाई जा रही है। और अब इसके ऊपर आज से ये नाफिजुल अमल है कानून। आज से आप कोई भी बात करेंगे तो वो रडार के ऊपर है। समझ रहे हैं आप बात को? कहा यह गया कि सहाफ़ी इससे मुस्तस्ना है, लेकिन सहाफ़त की डेफिनेशन क्या है ये आज तक हमें पता नहीं है। अगर कोई किसी चैनल पर काम नहीं कर रहा तो क्या सहाफ़ी है या नहीं है ये भी पता नहीं है। और आजकल तो टर्मिनोलॉजी इतनी वास्ट हो गई है कि आम बंदे को सिटीजन जर्नलिस्ट का दर्जा दिया जाता है। वो दौर, जिस दौर के अंदर यूएस स्टेट डिपार्टमेंट के अंदर बाकायदा तौर पर यूट्यूबर्स, व्लॉगर्स और इन्फ्लुएंसर्स को बुलाकर ब्रीफ किया जाता है, उनको कहा जाता है कि आप सहाफ़ियों का हिस्सा है, उस दौर के अंदर हमारे यहाँ डिजिटल एक्टिविस्ट को, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स को कदगन के जरिए रोकने की कोशिश की जा रही है, कंट्रोल किया जा रहा है। तो बस आप फ़र्क समझ लीजिए कि हम कहाँ खड़े हैं। अच्छा जी, इमरान खान साहब कहते हैं कि बरतानिया समेत तमाम तरक्की याफ्ता ममालिक में डिफेमेशन की सज़ा जुर्माने के तौर पर दी जाती है, क्योंकि दुनिया जमहूरी अक़दार और इजहार आज़ादी राय को लेकर आगे की तरफ बढ़ रही है। लेकिन पाकिस्तान में ऐसे गैर जमहूरी कवानीन मंजूर करके जमहूरी अक़दार का गला घूंटा जा रहा है। आज़ादी इजहार राय और आज़ादी सहाफ़त का कत्ल किया जा रहा है। इस सब का मकसद यही है कि 8 फरवरी के मैंडेट चोरी से लेकर अवाम के चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करने तक, 9 मई फॉल्स फ्लैग से 26 नवंबर कत्ले आम तक जो भी जुल्म बर्बरियत की गई है उस पर किसी को आवाज़ उठाने की जुर्रत ना हो, कोई इसके ऊपर बात ना कर सके। अब ये बंदा एक जेल में बैठा है और जेल में बैठा हुआ बंदा ये बातें कर रहा है। आप अंदाजा कीजिए, उनको पता है उनकी पूरी पार्टी के साथ क्या हुआ, सहाफ़ियों के साथ क्या हुआ, सिविल सोसाइटी के साथ क्या हुआ, आम लोगों के साथ क्या हुआ, उसके बावजूद वो आवाज़ उठा रहे हैं। आप सोचें, वो कहते हैं इस कठपुतली हुकूमत ने सिवाय गैर कानूनी तरामीम के जरिए अवामी बुनियादी हुकूक की तौहीन करने के कोई दूसरा कारनामा नहीं किया है। 26वीं आईनी तरमीम के जरिए अदलिया के पर काटे गए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सीनियर जजेस की मौजूदगी के बावजूद बाहर से चीफ जस्टिस की तकर्री करने की कोशिश की जा रही है। हम इस तरह की जजेस तकर्री की भरपूर मजम्मत करते हैं। अच्छा, ये तो जो पॉइंट्स आए हैं साथ साथ ये भी बता देता हूँ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार का एलामिया आ गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के अलावा किसी और जज की चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ना बनाया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन और इस्लामाबाद बार एसोसिएशन का मुश्तरका एलामिया सामने आ गया है, और ऐसा ना करने की सूरत में अदलिया की आज़ादी और खुद मुख्तारी पर हमला तस्वुर किया जाएगा। अच्छा, इमरान खान साहब ने यह भी कहा
کہ حکومت مذاکرات کی صورت میں ڈھونگ رچا رہی تھی، اس سے ان کے اپنے چہرے عیاں ہوئے ہیں۔ یہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ جوڈیشل کمیشن بنے اور 9 مئی یا 26 نومبر کی تحقیقات ہو، کیونکہ اس سے سچ سامنے آ جائے گا، اور یہ اندر سے خوفزدہ ہیں کیونکہ سچ یہی ہے کہ یہ خود ان واقعات میں ملوث ہیں۔ بددیانت کبھی بھی نیوٹرل امپائر کے ساتھ نہیں کھیلتا، ان کے اختیار میں ویسے بھی کچھ نہیں، یہ جو کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی منشا سے ہی کرتے ہیں۔ قرآن میں امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا بار بار ذکر آیا کہ اچھائی کا ساتھ دو اور برائی کے خلاف ڈٹ جاؤ۔ تو عمران خان صاحب تو اس برائی کے خلاف، اس سسٹم میں موجود تمام قباحتوں کے خلاف ڈٹے ہوئے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ میں نہ مانوں والی بات ہے۔ عمران خان صاحب نے ایبسلوٹلی ناٹ کس بات کے اوپر کیا؟ عمران خان صاحب نے مفاہمت پر ایبسلوٹلی ناٹ بول دیا ہے۔ یہ جو آپ ریسٹرکچرنگ آف دا پارٹی، یعنی پاکستان تحریک انصاف کی جو ریسٹرکچرنگ ہے، خاص طور پر KPK کے اندر اور پنجاب کے اندر، اس ریسٹرکچرنگ کو مزید ایڈوانس ہوتا ہوا دیکھیں گے، کیونکہ عمران خان نے نہ صرف اپنی جماعت کے عمائدین کو یہ ایبسلوٹلی ناٹ کہہ دیا ہے کہ مجھ سے کسی مفاہمت کی توقع نہ کرنا، بلکہ انہوں نے سرکار کو بھی، مینڈیٹ چوری کر کے اقتدار میں آنے والی مبینہ سرکار کو بھی ایبسلوٹلی ناٹ بول دیا۔ تو اب وہ سڑکوں پر دمادم مست کلندر کرنا چاہ رہے ہیں۔ جنید اکبر صاحب نے ان کو یقین دہانی کرا دیا۔ اب اس میں کراچی کا جو معاملہ ہے نا، وہ بڑا امپورٹنٹ ہے، سندھ کا معاملہ۔ وہ کیسے، اس کی میں ڈیٹیل میں جاؤں گا۔ بھائی جس طرح آپ یہ نہیں چاہتے کہ سینئر ججز کی سینیورٹی کو سپر سیڈ کر کے جونیئر اوپر آ جائے، بالکل اسی طرح سے سندھ اور کراچی کا معاملہ بھی ہے کہ وہاں پر جو کرتا دھرتا ہے پاکستان تحریک انصاف کے اسٹرکچرل ونگ کے اندر، ان کرتا دھرتاؤں کے ساتھ بڑے جونیئر لیول کے لوگوں کو جنرل سیکرٹری بنا دیا گیا، جن کو کوئی جانتا پہچانتا بھی نہیں ہے، اور سینئرز کو سپر سیڈ کر کے آئے ہیں، اور اطلاعات یہ ہیں کہ وہ کھلا پلا کے وہاں اس پوزیشن تک پہنچے ہیں، لوگ یہ کہہ رہے ہیں۔ تو اب آلریڈی عمران خان صاحب سندھ کے حوالے سے، خاص طور پر کراچی کے حوالے سے یہ کہہ چکے ہیں کہ خرم شیر زمان صاحب کو کراچی کی صدارت دے دی جائے، جن کے پاس آلریڈی ہے ان سے لے لی جائے، لیکن باہر جو ہے لے تو لال سے کام لیا جا رہا ہے۔ اور یہ بھی ایک الگ معاملہ نہیں ہے، اس کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے کہ جو سینئر لوگ ہیں، جو پاکستان تحریک انصاف کراچی کے اندر موجود سینئر لوگ ہیں، جس طرح عرفان جیلانی صاحب ہیں، اس کے علاوہ دیگر ہیں، ان کو ان کی جو متوقع پوزیشنز یا جس کے وہ مستحق ہیں ان سے ان پر نہیں رہنے دیا جاتا، ان کی طرف آنے نہیں دیا جاتا۔ تو یہ اب جو ہے آلریڈی پارٹی لیول کے اوپر یہ چیز ڈسکس بھی ہو رہی ہے، اور اس کے شاید آنے والے دنوں میں آپ نتائج یا اثرات بھی دیکھیں گے۔ تو یہ پوائنٹ بڑا امپورٹنٹ تھا، میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھا۔ اچھا، فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کا معاملہ ہے، آج بھی اس کا ٹرائل ہوا۔ خواجہ حارث صاحب نے اپنے دلائل مکمل کر لیے ہیں۔ آئین میں عدالتوں کا ذکر آرٹیکل 175 میں ہے۔ یہ خواجہ حارث صاحب کہتے ہیں فوجی عدالتوں کا آرٹیکل 175 کے تحت عدالتی نظام میں ذکر نہیں ہے۔ خواجہ حارث کہتے ہیں، یہ پروسیکیوٹر ہیں، ظاہر حکومت کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں فوجی عدالتیں الگ قانون کے تحت بنتی ہیں۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کیا بولا، یہ کچھ پوائنٹس میں شیئر کرتا ہوں۔ آرٹیکل 175 کے تحت بننے والی عدالتوں کے اختیارات وسیع ہوتے ہیں۔ جسٹس جمال مندوخیل وہ کہتے ہیں مخصوص قانون کے تحت بننے والی عدالت کا دائرہ اختیار بھی محدود ہوتا ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل، گزشتہ روز میری بات سے کنفیوژن پیدا ہوئی۔ انہوں نے کل جو جملے دیے تھے نا، اس کو انہوں نے خود واضح کر دیا۔ انہوں نے کہا میڈیا کی فکر نہیں، لیکن کچھ ریٹائرڈ ججز نے مجھے فون کر کے کہا یہ تم نے کیا بول دیا۔ اچھا، وضاحت کرنا چاہتا ہوں، کل فیصلہ نہ ماننے کے حوالے سے ججز کا نہیں، افراد کا ذکر کیا تھا۔ کہنا چاہ رہا تھا فیصلے کو دو افراد کسی محفل میں کہہ دیتے ہیں کہ ایسا ہے ویسا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ کچھ میڈیا کے ساتھیوں نے اسے غلط انداز میں رپورٹ کیا، اور اس طرح کی رپورٹنگ کے اوپر بھی انہوں نے کامنٹ کیا۔ تو یہ بڑا امپورٹنٹ تھا، یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا۔ ابھی کچھ چیزیں جیسے کہ ہمارے صحافی دوست ہیں عمران ریاض خان، وہ تو چلے گئے ہیں UK۔ پاکستان کے اندر جو کیفیت اس وقت بن گئی ہے نظام قانون اور انصاف کی، اس سے لگ یہی رہا ہے کہ یہ ریس مزید لگی رہے گی۔ آپ کو یاد ہے ہم نے کہا تھا، ہم نے ٹائم لائن دی تھی، وہ ٹائم لائن پہ ہم اپنی جگہ قائم ہیں، لیکن آپ دیکھیے نا کہ جو اس ٹائم لائن کا بینیفیشری ہونا چاہیے وہ خود اپنی بات کے اوپر ڈٹ گیا اور ایبسلوٹلی ناٹ بول رہا ہے۔ تو اب پھر وہ ٹائم لائن سپر سیڈ ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب جب وہ بندہ خود کہہ رہا ہے کہ میں نے باہر نہیں آنا، میرا آخری جب تک سیاسی ورکر باہر نہیں آتا میں نے باہر نہیں آنا، مجھے کوئی جلدی نہیں ہے، یہ پرائم منسٹرشپ اور یہ جو عہدے ہیں یا جو الیکشنز ہیں یہ چھوٹی چیزیں، عمران خان ایک لیڈر کی حیثیت سے بڑے کام کرنا چاہ رہے ہیں، تو اس ٹائم لائن میں تھوڑا اضافہ ضرور ہوا ہے۔ لیکن یہ بھی میں آپ کو کلیئر کر دوں، یہ بھی آپ ذہن نشین کر لیجئے گا
کہ بیک ڈور مذاکرات اپیرنٹلی جو نظر آ رہا ہے ختم ہو گئے ہوں گے، لیکن بیک اینڈ کے اوپر جو کچھ ڈپلومیٹک چینلز کے ذریعے کمیونیکیٹ کیا گیا 1.5-2 مہینے پہلے، اس کے اثرات آ رہے ہیں، مزید تیزی سے آئیں گے اگلے 15-20 دن کے اندر. تو ان اثرات کے آنے تک آپ نے انٹیکٹ رہنا ہے ہر چیز کے ساتھ. اور خود عمران خان صاحب نے ایک بات کہی تھی کچھ دن پہلے کہ میں پیش گوئی کر رہا ہوں کہ صفحہ ایک دم پلٹے گا. پھر انہوں نے کہا کہ میری سہولتیں بحال کر دی گئی ہیں، کیا ٹرمپ آ گیا ہے؟ تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ انٹر ریلیٹڈ ہیں، اس کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے. کچھ دن کا وقت ہے، ہم سب جو ہے ظاہر ہے کہ پر امید ہیں معاملات سے. اور ابھی تو امریکہ پھر کھل کے بولنا شروع ہو گیا ہے. اب یہ بہت ہی قریبی ساتھی ہیں جو ولسن، جنہوں نے فری عمران خان کا ٹویٹ کر دیا ہے. دیکھتے ہیں آنے والے چند دن میں کیا ہوتا ہے. ٹریول کر رہا ہوں لیکن بار بار آپ کو اپڈیٹ کر رہا ہوں، کچھ انٹرپشنز بھی تھیں، زیادہ ریگولرلی نہیں کر پا رہا تھا. انشاءاللہ کل سے ڈیسٹینیشن پہ ہوں گا اور کل سے پھر ریگولر آپ سے بات ہوگی. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.